आप मुझे घूर के देख रहे हैं कुछ आ जाओ सेठी साहब हाँ ਘੂਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ ਕੋਈ BC ਕਰ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਇਹ ਕਰ ਦਿੰਦਾ वो कर देता है तो उधर चलो जी ਲੈ ਚਲੀਏ ਧਰ ਲਈਏ ਤੇ ਅਸੀਂ ਵਿੱਚ ਦੋ ਤਿੰਨ ਗਾਲੀਆਂ ਕੱਢ ਦਿੰਨੇ ਆ क्रंचेस ਤਾਂ ਕਿ ਜ਼ਰਾ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਵਕਤ ਮਿਲ ਜਾਏ ਸੋਚਣ ਦਾ ਕਿ ਅੱਗੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ हस्बे रिवायत सियासत तो डिस्कस होगी लेकिन घरेलू सियासत चलो आप मुझे घूर के देख रहे वक्त अब बस फिर आप ऐसे है कि फौरन आप कंप्लेंट करें हैं हाँ और उन्होंने फड़ के ले जाएंगे हाँ मैं उत्थे जाके कहूँगा कि मैं तो नहीं घूर रहा था आयशा घूर रही नहीं मैं तो मुस्कुरा के देख रही थी देखिए इसका वीडियो एविडेंस मौजूद है रिकॉर्डिंग हो रही है देखिए आपने मुझे घूर के देखा राइट हाँ तो वजह चाहे जो भी है वो तो मैं बाद में बयान करूंगी कि आपने मुझे घूरी क्यों डाली ये बाद में डिस्कस होगा लेकिन मैं रिपोर्ट कर दूंगी ओके जब आप रिपोर्ट करेंगी जी तो आपको मुझे वो केस हो जाएगा मेरे ऊपर हाँ बिल्कुल आ जाओ सेठी साहब हाँ ਘੂਰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ हाँ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਜੀ ਕੋਈ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਠੀਕ ਤੇ ਐਸੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਘੂਰ ਸਕਦਾ हाँ जुरत मैं तो शरीफ आदमी है मेरी जरूरत नहीं ਉਹ ਕਹਿਣਗੇ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ ਇਲਜ਼ਾਮ ਲਗਾਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਬੁਲਾਓ ਨਾ ਆਇਸ਼ਾ ਨੂੰ अच्छा तो बुलाएंगे आयशा ने पूछेंगे कि अच्छा आपने इल्ज़ाम लगाया ये घूर के देख रहे थे जी तो आयशा कहेगी जी हाँ हम्म तो वो कहेंगे अच्छा तो सबूत क्या है हम्म तो कहेगी मैं जो कह रही हूँ कि नहीं ऐसे तो नहीं है ना आपके कहने के साथ तो नहीं हो जाएगा आप तो कुछ भी कह सकती हैं अच्छा हाँ तो अब कई सेठी साहब अगर कह देते हैं कि आप घूर रही नहीं तो फिर आपके ऊपर भी केस हम कर देंगे तो ये इसकी एविडेंस कहाँ है प्रूफ कहाँ है इसका कोई बंदे हैं आपके साथ 3-4 जिन्होंने देखा था कि ये घूर रहे थे आपकी तरफ और तो अगर है ऐसे कोई सबूत है तो लेके आए सबूत के बगैर इल्ज़ाम लगाना तो हर बंदा हर औरत हर मर्द लगा सकता है यही तो बात है इस कानून में कि ये साबित कैसे होगा हाँ इतनी पेचीदगी है इसके अंदर लेकिन इसका तारुफ ये है कि पहले तो इसमें सिर्फ 2021 में हमने देखा तो ख़वातीन की हद तक महदूद था अब तो हम इसमें देख रहे हैं कि इसमें हर वो तबका जो पिसा हुआ है या जिसको कोई शिकायत है मर्द ख़वातीन जरूरी पिसा हुआ ना हो क्योंकि ये भी कहा जा सकता है कि हर खातून जो है वो पिसी हुई है हाँ और आजकल तो मर्द कहते हैं हम भी पिसे हाँ ये मर्द भी आ गए इसमें तो पहली ये बार सारे आ गए ना इसमें हाँ तो बस ठीक है सारा दिन ਅਸੀਂ ਘੂਰਦੇ ਰਵਾਂਗੇ ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਵਕਤ और केस बनते रहेंगे ਸਾਨੂੰ ਲੈਂਦੇ ਜਾਣਗੇ ਵਕੀਲਾਂ ਦੀ ਐਸ਼ੀ ਹੋ ਜਾएगी यही कहा जा रहा है कि वकीलों की याशी से ज्यादा इसमें कुछ हर नहीं है या रोज पुलिस यहाँ की वही मजमा लगा करेगा हाँ। अदालत के आगे और आना जाना रहेगा हाँ। और जो घर थोड़े बहुत चल भी रहे हैं वो भी तबाह हो जाएंगे लड़ाई झगड़े के अंदर आप भी यही समझते हैं जैसे बिल्कुल मैं इसके ये बारे में समझता हूँ बात ये की इतना फजूल ये कानून है इतना फजूल ये कानून है कि मैं आपको बता नहीं सकता इसके पीछे जो सोच है वो बहुत अच्छी है कि सोच तो यही थी ना कि जो जिन लोगों के ऊपर जुल्म होता है या जिन लोगों के ऊपर जेन्युइनली कोई परसिक्यूशन होती है उनके जी तहफ़्फ़ुज़ के लिए बिल्कुल बनाया गया। मगर फिर इसको उस पर थोड़ी सोच विचार होनी चाहिए थी कि जो कैसे ये चीज़ें प्रूफ दिया जाएगा इसका कि ये है ये ऐसे नहीं है। देखिए हरासमेंट के ऊपर दुनिया में हर जगह पे कानून है जिसे आप हरासमेंट कहते हैं हरास करना जी जी यहाँ भी हैं हमारे यहाँ भी हैं तो उनमें और इसमें क्या फ़र्क है और तो खातून जो है वो तो किसी अभी भी ये होता है कि इल्ज़ाम लगते हैं जी अभी खातून के लिए एक ऑम्बुड्समैन भी है वहाँ भी ये जो इल्ज़ाम होते हैं एक दूसरे के खिलाफ वो जाते हैं वहाँ सुनी जाती है बात मगर क्या इसके साथ कोई मसले हल हो गए कानून बनाना आसान है उसको इम्प्लीमेंट करना बड़ा मुश्किल है और अगर सही तरीके से वो कानून इम्प्लीमेंट ना हो सके जी तो वो और भी नए मसले क्रिएट करता है पैदा करता है तो मैं ये समझता हूँ अगर आप इस कानून को गौर से देखें और इसके अंदर जिस किस्म की बातें लिखी हुई हैं और किसी चीज़ की डेफिनेशन नहीं दी उन्होंने तो ये कौन फाइन फैसला करेगा कि ए घूरना सी ते घूरना नहीं सी ए गाली सी ते गाली नहीं सी ए प्यार दी गाली सी या गुस्से दी गाली सी या गुस्सा जो होता है वो तो आपको सबको पता ही है 2 मिनट के लिए होता है उसके बाद चला जाता है अच्छा। और ये भी कहा जाता है कि गुस्से के अंदर जो बात कर दी जाए हाँ। उसकी कोई खास अहमियत नहीं होती बिकॉज गुस्सा जो है उसमें बंदा अपने काबू में नहीं होता अपनी होश में नहीं होता हाँ। तो इसलिए तो ये सारी चीज़ बहुत से इसमें इश्यूज़ हैं हाँ। और मुझे जो हैरानी इस बात की है कि पार्लियामेंट के अंदर वो कहते हैं कि जी कमेटीज़ में इसको देखा और वहाँ भी ये बहस 2 हुई कमेटीज के अंदर हाँ, इसके ऊपर पूरी बहस हो तो चुकी या है। तो हमें बताया जाए कि लॉजिक क्या है इसकी ये सारे जो सवाल खड़े हो रहे हैं ये इसका जवाब कौन देगा क्या अदालतों में जाके इसके जवाब मिलेंगे हाँ। या उससे पहले जवाब मिलने चाहिए इसमें एक प्रोटेक्शन कमेटी बनाने की भी बात की गई है प्रोटेक्शन ऑफिसर्स को भी इसमें मुतय्यन किया जाएगा इसमें मेडिकल डॉक्टर्स होंगे साइकियाट्रिस्ट साइकोलॉजिस्ट होंगे पुलिस ऑफिसर्स होंगे मेंबर्स ऑफ नेशनल कमीशन होंगे जो कि विक्टिम्स को असिस्ट करेंगे इस मामले पे यानी तो प्रॉपर आशा इंक्वायरी एक पूरा होगी नया ड्रामा खड़ा हो जाएगा और इसमें से नतीजा कुछ नहीं निकलना
کوئی فیصلہ کن بات نہیں ہونی, بیکاز اگر آپ یہ سارا ایک عملہ بنا دیتے ہیں, جی سائیکالوجسٹ, سسٹم ہے ڈاکٹر, سارا. فلانا ٹنگڑا, کبھی فلانے کو بلایا جائے گا, کبھی فلانے کو بلایا جائے گا, اور ایویڈنس ہوتی رہے گی, ریکارڈ ہوتی رہے گی, نہیں ہوتی رہے گی. اس کے بعد پھر جب یہ جو بھی فیصلہ آتا ہے تو اس کو چیلنج کر دیا جائے گا, کوئی نہ کوئی تو چیلنج کرے گا نا. تو پھر وہی سارا ڈرامہ کہ جی پہلے اس کورٹ میں جائیں, پھر ہائی کورٹ میں جائیں, پھر کیونکہ ہائی کورٹ کی ریٹ آپ نہیں لے سکتے, جتنے مرضی قانون بنا لیں آپ ہائی کورٹ کو علیحدہ نہیں کر سکتے. اچھا, آپ نچلے پیمانے پر, نچلے جگہ پہ آپ جو مرضی کر لیں اس قسم کے قانون, آپ لکھ بھی دیں کہ یہ قانون کے جو فیصلے ہیں یہ ہائی کورٹ میں چیلنج نہیں ہوں گے, اس کے باوجود ہائی کورٹ کی فنڈامنٹل ریٹ جیورسڈکشن ہے تو وہاں جائے گا, اس کے بعد سپریم کورٹ. تو یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے. مگر بات یہ ہے, مسئلہ تو ہے, ہراسمنٹ ہوتی ہے, اور ہم نے قانون بھی بنایا, مگر مجھے بتائیں کتنے کامیاب ہیں وہ قانون, اس کے اوپر کسی نے کوئی اسٹڈی کی ہے؟ یہ جو خواتین کی ہراسمنٹ کے بارے میں آن دا ورک پلیس اور گھر میں, یہ سب قانون بنے ہوئے ہیں. پنجاب کی حد تک تو بہت مؤثر ہے, مریم نواز صاحبہ کے بعد یہ اور اسٹرانگ ہوئے ہیں. تو مطلب ہے مجھے یہ بتایا جائے کہ اس میں کہ ریٹ آف سکسیس کیا ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, بہت اچھی بات ہے, کوئی نہ کوئی چیز ہونی چاہیے تاکہ اگر کوئی ایسی سچویشن ہے تو اس کو ریڈیم کیا جائے, ریڈریس کیا جائے, اس کو بیلنس کیا جائے اس چیز کو. مگر یہ ہے کہ اس قسم کا اوپن ہینڈڈ لا, اور پھر دیکھیے ایسی چیز بنانا, اس کے پہلے رولز نہیں بنائے. رولز پتہ تو لگتا کہ گھرنا ہوتا کیا ہے, فلانی چیز کیا ہوتی ہے, ابیوز کو اس کو کہتے ہیں. ہمارے زمانے میں تو ابیوز بڑا کلیئر کٹ تھا, فزیکل ابیوز. یہاں تو اس کو کہتے ہیں سائیکولوجیکل ابیوز بھی ہے. لو جی تم سائیکالوجسٹ بٹھا کے پوچھو, وہ کہتے بھی تو آپ کا ٹراما کیا ہے, جو مرضی آپ کہہ دیں, تو اٹس یور ورڈ اگینسٹ somebody else's word. تو یہ واٹ از آل دس. تو آئی تھاٹ بڑا ہی امیچور قسم کا فضول پوائنٹ سکورنگ ہے. اب یہ پیپلز پارٹی کی طرف سے یہ شرمیلا فاروقی صاحبہ نے اچھا وہ پچھلے سال بھی پریزنٹ کیا تھا. ٹھیک ہے, مگر اس قسم کے قانون کو پھر صحیح طریقے سے بنانا چاہیے نا, کہ اس کے کوئی نتیجے بھی اچھے نکلیں. اس کے کوئی اچھے نتیجے نہیں نکلیں گے. لڑائی جھگڑے جو ہیں وہ ایک ایسے آسمان پہ چلے جائیں گے ہر چھوٹی چھوٹی چیز کے اوپر. اور ہماری تو ایکسٹینڈڈ فیملی سسٹم ہے, جی جوائنٹ فیملی سسٹم ہے, اور اس کے اندر تو پتہ نہیں ہر بندہ جو ہے وہ کود کے. آپ بیوی کو طلاق کی دھمکی نہیں دے سکتے, آپ دوسری شادی نہیں کر سکتے, آپ بیوی کو اس کی مرضی کے خلاف سسرال کے ساتھ نہیں رکھ سکتے. اچھا میں سوال پوچھتا ہوں, ہاں لڑائی ہوتی ہے گھر میں جو کہ ہر روز ہوتی ہے کسی نہ کسی چیز کے اوپر, ہوتی ہے نا, ہر روز تو نہیں ہوتی, چلو ہر دوسرے دن چلیں یا اچھا لڑائی کیا ہوتی ہے, کبھی کبھار نہیں لڑائی کیا ہوتی ہے, اختلاف رائے ہوتا ہے. اختلاف رائے. اب اختلاف رائے لڑائی کب بن جاتی ہے, جب اور کب, کیا اس وقت بنتی ہے جب میاں کہتا ہے چل میکے چلی جا, وہ چلی جاتی ہے, تو اس کے بعد 2 ہفتے بعد جا کے بندہ انہوں واپس لے آتا ہے. تو کیا اس دوران میں اب یہ کیس ہو جائے گا, وہ خاتون ان پہ کیس کر دے گی, یہ کیا ہوگا, واٹس گوئنگ آن. اور پھر باہمی صلح صفائی سے وہ واپس بھی لے لیں گے, تو مشق جو اور ہے اس وقت تو یہاں تو یہ ہے کہ بے عزتی یا اس قسم کی ایشوز جو ہیں وہ صرف ضروری نہیں کہ ہسبینڈ اور وائف کریں, وہ دی مدر ان لا کر سکتی ہے, فادر ان لا کر سکتا ہے, ایکسٹینڈڈ فیملی سسٹم بکھیڑے. تو یہ کیا مذاق بنایا ہوا ہے انہوں نے, کہ سوچا سمجھا نہیں ہے کس طریقے سے. نہیں سیٹ صاحب, شاید یہ متاثر زیادہ لگتے ہیں جیسے ہم بیرون ملک دیکھتے ہیں, ترقی یافتہ معاشروں میں دیکھتے ہیں کہ وہاں پر باقاعدہ ایک سسٹم کام کرتا ہے اس طرح کے ابیوز کے اوپر, پھر تھراپیز بھی ہوتی ہیں, پھر قانون جو ہے وہ تحفظ دیتا ہے جو اس بارے میں کمپلینٹ کرے. تو یہاں پولیٹیکل ول تو ہمیں دکھائی دے رہی ہے, لیکن شاید سسٹم ساتھ اس طرح سے تعاون نہیں کر رہا جس طرح بیرون ملک ہم دیکھتے ہیں. یہاں 2 باتیں نا, ایک تو سسٹم تعاون نہیں کرتا کیونکہ سسٹم کے اندر بہت سے روڈ بلاکس ہیں, دوسرا یہ بھی ہے کلچر. ہمارے کلچر کے اندر بہت سی چیزیں نارمل ہیں, باہر کے کلچر کے اندر بہت سی چیزیں نارمل نہیں ہیں. فار جوائنٹ فیملی سسٹم بھی نہیں ہے. ہاں, تو مطلب وہاں تو میاں بیوی ہیں اور بچے ہیں بس, اور بچے بھی بھاگ جاتے ہیں, میاں بیوی رہ جاتے ہیں, اسی لیے ڈیورس بہت ہائی ہے. ٹھیک, یہاں تو ہر بندہ ایک دوسرے اتر چڑھیا ہے. کار تو ایک کار کو 2 فیملیز رہ رہی ہیں, اور سارا وقت لڑائی جھگڑے کیا, گھورنا از ناٹ دا لیسٹ آف دا پرابلم. اور اس میں فزیکل ابیوز کیا ہے, ایموشنل سائیکولوجیکل ابیوز, سیکسچل ابیوز. خیر سیکسچل ابیوز کا وہ اس کے اوپر بھی پرابلمس ہیں. ابھی قانون کے جی ہسبینڈ وائف ریلیشنز کے اندر واٹ از سیکسچل ابیوز اینڈ واٹ از کنجوگل رائٹ, یہ بھی تو ایشوز ہیں نا. وربل ابیوز, اب وربل ابیوز میں کیا, اگر کوئی BC کر دیتا ہے, یہ کر دیتا ہے, وہ کر دیتا ہے, تو چلو جی لے چلیے تر لیے.
تو یہ تو آپ پنجابی زبان جو ہے اس کے اندر تو وربل عام ہے یہ عام ہے، وربل تو بہت کچھ کہتے ہیں، اس کا کوئی مطلب تو کوئی نہیں خام ہوتا. خواہی کہہ دیتے ہیں. ہاں وہ خام خواہ کیا، وہ تو حصہ ہے ہماری زبان کا. اس کے بغیر تو ہم جیسے نا 2 منٹ سوچنا پہ جائے تو اسی بیچ 2-3 گالیاں کر دینے ہیں کرنچز. تاکہ ذرا تھوڑی دیر وقت مل جائے سوچوں تھا کہ آگے کی کہنا ہے. ہاں یہی ہے نا، اسپیس لے لیتے. ہاں تو اسپیس مل جاتی ہے تھوڑی گالی والی دیکھ کے تھوڑے سے، اور غصہ ٹھنڈا ہو جاتا ہے. جی. حالانکہ صرف غصے کو ٹھنڈے کرنے کے لیے ہوتا ہے اور کوئی اس میں نہیں ہوتی بات. تو بات یہ ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں یہ. جی